محمد عبداللہ صاحب نے ایک سوال لکھا کہ روزے کی حالت میں شوہر نے بیوی سے ہم بستری کی تو کیا دونوں پر کفارہ لازم ہے یا ایک پر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. الجواب بعون الملک الوہاب. اللہم ہدایت الحق والصواب. اگر روزے میں شوہر نے بیوی سے ہم بستری کی تو دونوں کا روزہ بھی ٹوٹ گیا اور دونوں پر کفارہ بھی لازم ہے. ہاں اگر شوہر نے مجبوراً یعنی اکراہ شرعی کیا, مجبور کیا بیوی کو یعنی جان سے مار ڈالنے یا کوئی عضو ضائع کر دینے یا پھر سخت سے سخت مار مارنے کی صحیح دھمکی دی اور بیوی نے مجبور ہو کر ساتھ دیا, تو اس صورت میں بیوی پر کفارہ نہیں, مگر ایسی صورت کوئی شاذ و نادر ہی ہوتی ہے. عموماً اکراہ شرعی نہیں ہوتا, بہار شریعت میں ہے. مرد کو مجبور کر کے جمع کرایا یا عورت کو مرد نے مجبور کیا پھر اثنائے جمع میں اپنی خوشی سے مشغول رہا یا رہی, تو کفارہ لازم نہیں کہ روزہ تو پہلے ہی ٹوٹ چکا ہے. مجبوری سے مراد اکراہ شرعی ہے جس میں قتل یا عضو کاٹ ڈالنے یا ضرب شدید کی صحیح دھمکی دی جائے, اور روزہ دار بھی سمجھے کہ اگر میں اس کا کہا نہ مانوں گا تو جو کہتا ہے کر گزرے گا. بہار شریعت جلد اول صفحہ نمبر 992. واللہ اعلم عز وجل ورسوله اعلم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم.